چلے میں نے وہ سوال آخر میں رکھنا تھا لیکن آپ چونکہ یہ بات آئی تو یہی کر لیتا ہوں پھر ایک اور سوال آپ کا بہت ٹائم میں نے لیا آپ کی اپنی یعنی جب سے آپ نے کچھ چیزیں تو آپ نے ہی بتائی گھر میں کیا تھا اور سوگواری کی کیفیت یہ سارا تو ابھی جو اس وقت ابھی آپ جہاں تشریف فرما ہے جس آپ کی جو عمر ہے اور جو آپ کا مشاہدہ ہے تو یہ محرم کے اندر محرم کی رسومات اس کے اندر ہونے والی چیزیں ان سب کو آپ نے کیا تبدیلیاں دیکھی اور ان رسومات ایک ترقی پسند مفقیر کی طور پر آپ کیسے دیکھتے ہیں دیکھیے ہمارے ہاں یہ ضرور ہوا کہ مذہبیت بڑھی مذہبی یعنی یہ کہہ رہے کہ جاؤ الحق کے دور سے روا راری کم ہوئی ہے مذہبیت بڑھی ہے है. اور مذہبیت بڑھنے سے مراد یہ ہوتا ہے کہ مذہب کا جو روایتی روایتی رول ہے وہ بڑا ہے لوگ اس کے روایت پسند پسندے لہذا آ, پھر کا پرستی ہم ارد دیکھتے ہیں میرے دوستوں میں بے تاشا شیعہ لوگ موجود ہیں اور ایسے हुँ. بھی ہیں جو سیکلر ہیں جو مشکل ہیں جو عالم ہیں یہ سارے میرے اندر موجود ہیں اور ہم جو مباحث کرتے ہیں وہ اور سطح کی ہوتی ہے تعارف وار سطح کی اس میں لیکن یہ ہے کہ عام سطح پہ میں نے دیکھا ہے کہ ایسی کہ اس فرقہ پرستی کے نتیجے میں جو مقابلہ بازی آئی اس مقابلہ بازی کے نتیجے میں میں نے یہ دیکھا ہے کہ ایسی ایسی سڑکوں پر بھی جلوس نکلنا شروع ہو گئے سنیوں کے چاہے وہ عید پہ ہوں اور شیعوں کے شیعوں کے کہ جہاں پر لوگ کو آسانیاں دینے کی بجائے اس میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ ہم جو ہیں ایک عقیدت کے ساتھ ایک ثواب کے لیے اور احترام کے لیے عقیدت کے لیے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو نبی پاک کا جو ایک طریقہ تھا جس میں رحمت اللہ عالمینیت اور خدا کا جو طریقہ ہے جس میں رب آدمی شامل ہے فرقہ مذہب رنگ نسل سے تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہمارے نوجوانوں کے اندر جو تھما گیری کرتا ہے جو ان میں انسان کے لیے بطور رحمت بننے کا جو عمل ہوتا ہے وہ اس میں کمی آتی ہے کمزور تنگ نظر اور اور دل کی ہے یہ نہیں صحیح اور پہلے جیسا مذہب تھا لیکن مذہبیت اس طرح سے نہیں تھی اور اب جو ہے نا مذہب میرے خیال سے پتہ نہیں کدھر لیکن مذہبیت اس طرح سے آ گئی ہے کہ یعنی آپ یہی معاشرہ جہاں پر ایک ہی اسٹیج پہ شیعہ اور سنی بہت درلے سے مناظرہ کر رہے اور دونوں کے سننے والے بیٹھے سامنے واہ واہ نعرے کسی کی دلیل کمزور ہو گئی تو ادھر سے نارے اور کوئی میرا گتھم گتھا بھی نہیں یعنی باقی مار داڑ گولیاں تو دور کر یہاں تک کہ احمدی جو آج جن کا نام لینا ہی ہمارا اور آپ کے لیے مشکل ہے وہ اور باقی جو مسلم فرقے تھے وہ بیٹھ کے مناظرے کر رہے ہیں یعنی اسی یہی ہندوستان یہی یہ سرسپٹی تو لیکن اچھا اس وقت بھی یہ جو محرم کے سارے رسومات یا عید میلاد النبی مناتے بہت سادگی سے اور بہت کوشش کے ساتھ کہ بھئی بہت کم سے کم لوگوں کے راستے بند ہو تکری لیکن اب یہ کہ کا دیا کہ اب ایک تو فرقہ چونکہ میں ذرا پاور بھی دکھاؤں ذرا کہ دیکھو ہم کس طرح سے میڈیا پہ ہر جگہ بھی آ رہے ہیں تو یہ چیز زیادہ ہو گئی اور اس کے ساتھ وہ تشدد کا انسر بڑھ گیا دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا ہمارے نوجوان کی دینی سطح کا ہونا یہ چاہیے کہ ہمارے نوجوان اگر مولانا عبید اللہ سندھی اور علی شریتی کی طرف رجوع نہیں کرتے اگر وہ مذہب کی جدید سیاسی اور معاشی تشریح نہیں کر رہے. اس سے متاثر نہیں ہو رہے ان کے اندر انسانیت پرستی نہیں آ رہی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سوال کا شکار وہ جتنی بھی مذہبیت لے اگر وہ ایک بڑے انسانی رول کی طرف رجوع نہیں کرتے تو نبی پاک کا رول تھا تو یہ بہت بڑی کمی اور صاحب اب جیسے ہم بہت شکریہ آپ کا اب جب ہم یہ دیکھتے ہیں کچھ آپ نے علی شریعتی صاحب کا بھی نام لیا تو ان کے ہاں بھی وہ ظاہر سے تو وہ کافی ان کا جو معاشی جو ان کی فکر تھی تبدیلی کے جو ایک پورا نظریہ تھا نا وہ ایک اس طرح کا نہیں تھا یعنی ملائی سسٹم لانا اور پھیلانا وہ ایک ترقی پسند مفکر کے طور پر اور وہ شیعت اور ابو ذر ان کے لیے ہیرو ہے اور ہمارے ہاں جو ترقی پسند آزاد میں اس پہ بھی انشاءاللہ کسی دن آپ سے بات کروں گا کہ ذر غفاری جو ہے وہ میرے خیال سے ٹاپ پہ ہیں اور جو سنیوں میں سے کی طرف رجحان ہوا ان کی رہسر بھی ایک لحاظ سے بہت وہ ہے کہ وہ جو اس قسم کی پالیسیاں نافذ کی جو ان کا طریقہ تھا تو کہنے کا طرف ہے کہ اور ابوذر پر بہت ان کا وہ ہے کیا کہنے چاہیے ڈاکٹر علی شریعتی پر بہت گہرا اثر ہے وہ بہت ان کے لیے وہ ہیرو جس طرح ہوتا ہے نا ہیرو پرستی میں ابو ذرانہ کے ابو اس طرح کو کہ پاور والا وہ نہیں تھا لیکن جو چیلنج کیا انہوں نے سارا کچھ تو ایک تو یہ تھوڑا سا اگر اس پہ آپ کا کوئی کی نگاہ ہے کہ اس طرح بندہ مذہبی ہے اس نے مذہب کو نہیں چھوڑا الہات کا اعلان نہیں کیا یا ملحد نہیں ہوا کسی بھی اس حوالے سے وہ اسی میں رہتے ہوئے اس نے کربلاک کو اس طرح سے بیان کیا ہو یعنی ایک طرح پسند تعبیر دینے کے لیے کوشش کی ہو اس کے مقابلے پہ جیسے ہمارے پاس مودودی صاحب اور خمینی صاحب کی ایک مثال ہے وہ بھی اس کو ترقی کا یا انقلاب کا اشتہارہ بناتے ہیں یزید کو, کو امام حسین کو لیکن ان کے ہاں یہ ہے کہ نہیں یہ کر کے پھر کرسی پہ ہم جیسے کسی صالحین نے آکے کے بیٹھنا ہے مذہبی تو یہ جو میں نے ابھی آخر میں بات کیا اگر اس پہ میں کوئی بات آپ تک پہنچا سکتا ہوں تو اس پہ کوئی تفصیلہ گرمائے ہمارے ہاں یہاں اور غیر ترقی تقسیم بہت واضح ہے بہت واضح یعنی ہم نے یہ دیکھا ہے کہ مولانا مدودی اپنے تمام تار علم اور اپنے تمام تار احترام اور اتنی بڑی تصانیب کے باوجود وہ ترقی پسند پسندوں کے ان کے جو ہلکے اثر کے لوگ ہیں خلاف ہے ترقی پسندوں کی مخالفت میں ایک ہو رہے لہذا ان کا جو سیاسی رول ہے وہ بھی جو ہمارے انجمن ترقی پسند مصنفین یا اقلیت پسند یا جمہوریت پسند یا سیکولر یہ جتنے بھی گروہ ہیں ہمارے معاشرے کے اندر وہ ان کے مخالف پت میں رہے اور ہمارے وہ مختصر طبقات جو امریکی حاکمیت اور امریکی, امریکی کی کیمپ کا اپنے معاہدوں کے ذریعے حصہ بن کر ترقی پسند اور لیفٹ کی جو پوری دنیا کی مومنٹ تھی اس کی مخاطب میں پیش پیش رہے تو یہاں سے تو باتیں کلیر ہو جائیں نمبر ایک یہی معاملات جو ہے ہمیں ایران میں بھی ملتے ہیں کہ وہاں پر جو اقلیت پسند تھے جمہوریت پسند تھے سیکلر تھے یا مذہب کی انقلابی اور جدید تشریح کرنے والے تھے ان کے ساتھ بھی ہوئی تو ہم اس کو اس اشتراطر میں سمجھیں کیونکہ بیسویں صدی میں دوسری جنگ عظیم کے بعد کا جو پچاس ساٹھ سال کا جو سفر ہے وہ ایک چیزوں کو بہت کلیئر کرتے اور اس میں سارے میں انقلاب ایران کا میں بہت کہنے کے جوانی جب سیونٹی نائن پیٹ میں یہ سارا کچھ ہوا تو میں اسکول پہ جاتا تھا لیکن یہ مجھے پتا ہے کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے اور میں اور یہ بھی ہے کہ یہاں پر چونکہ مذہبیت غالب آ رہی تھی حالات کی صورت میں اور مذہبی ڈرامے تابیر محمد بن قاسم اور ہر جگہ پر یہ ساری چیزیں خاص ایک ذہن بنا ہوا لیکن بعض اعتبار جب ہم نے چیزوں کو دیکھا اور اس کو سمجھنے کی کوشش کی تو پھر ایک تنقیدی نکتہ نظر بنا ہوا اور پھر ہمیں سمجھ آئی کہ ایسا نہیں چیزوں کو جو ہے محض لفظ کی مخالفت میں ابھار کر یا یوں کہہ رہے کہ سرمایہ داریت کے حق میں جانے انجانے آپ ایک کوئی تحریک چلا کر یا فکری رکان ابھار کر جو ہے اس کی جو ہے وہ خدمت ہو رہی میرا خیال ہے کہ اس کو ہمیں دیکھنا چاہیے اور نوجوانوں کو بھی اس بات کو دیکھنا اور آپ اس دور میں یا بات میں بھی آپ نے علی شریعتی کا تو بہت مرخص اچھا مطالعہ آپ کا ہے تو ان کے ہاں آپ کو کیا لگتا ہے وہ ایک ترقی پسند دانشور تھے اور انقلاب ایران میں ظاہر ان کو بڑا حصہ تھا ہاتھ تھا شہنشاہیت اور اس کے خلاف اور اس وقت جو انقلاب کی تحریک انیس سو پچپن ساٹھ تک بھی اس میں علماء نہیں تھے اس میں یہی سارے تھے مارے انہوں نے کھائی خاص طور پر ہمارے جو جن کو ہم ترقی پسند یا کیا کہ تودہ پارٹی پہلی پارٹی ایران کی اور وہ اس کی بنیاد رکھنے والے سارے کے سارے جو ہے نا وہ مارکسٹ ہے وہی سے روشنی لینے والے تو اس کو کیسے وہ آپ دیکھتے ہیں علی شریتی کو کیسے مفکر آپ نے پایا اس پورے اس میں دیکھیے جب برٹش دور بھی پورا سیارہ جو افریقہ امریکہ ایشیا برطانیہ کی نوبادیات یورپ کی نوبادیات تو ان کا جو ماڈرنزم ہے جب یہاں پر آیا اپنے طرح پیداوار کے ساتھ تو یہاں پر ایک بڑی تبدیلیاں یہاں کے جگی ترانہ اور شاہنہ سماج کے اندر اور اس کے نتیجے میں یہ معاشرہ تیسری دنیا کا افریقہ کا ہو ایشیا کا ہو لازمی, وہ بدلنا شروع ہو وہاں پر نئے اذہان پیدا ہوئے اب وہی پر ان کی پہلی نسل جو ہے وہ موڈرن ہوئی لیکن وہ کمپرومائز تھی اس طرح ہمارے یہاں سر سید تھے تو جب ہم کمپرومائز کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اے پولیٹیکل یعنی وہ سیاسی روح کو سائٹ پہ رکھتے تھے اور باقی سارے کاموں میں وہ اپنا ایک لبرل رویہ اور اقلیت پسند رویہ لے کے آئے لیکن اس سے اگلی مثل میں یہ نہیں رہا ہمارے ہاں اقبال جیسا بندہ پیدا ہوا جو چیزوں کو سیاسی پوائنٹ ویو سے دیکھتا ہے اور پورے گلوب کو دیکھتا ہے اور اس کے اوپر اپنا نکر نظر دیتا ہے پھر اپنی آئیڈیالوجی دیتا ہے طبقات کو ڈسکس کرتا ہے وہ معیشت کو ڈسکس کرتا ہے وہ سرمایہ داریت کو ڈسکس کرتا ہے سرمایہ داریت پر بنے ہوئے جو بنی ہوئی جو مغربی تہذیب ہے اس کو ڈسکاس کرتا ہے تو یہ رجحان جو ہے وہ افریقہ میں بھی آیا چاہے وہ مصر کی صورت میں ہو یا اور جو علاقے ہیں لاطینی امریکہ میں آیا اور ایشیا میں آیا صحیح تو یہ جو علی شریعتی ہے یہ اسی انقلابی تبدیلی پسند جدید سماجی سیاسی اور معاشی سماجی جو ایک فکر رکھنے والے لوگ ہیں یہ ان میں سے شامل لیکن سی. مسئلہ یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ ایران کا آپ جغرافیہ دیکھیے ایران کے اوپر پورا رشیا جو ہے وہ سوشلسٹ کے ایران کے اس طرف مڈل ایسٹ میں تیل کے ذرائع تھے اب یہ جو تیل کے ذرائع ہیں اس کو سلطنت عثمانیہ سے بڑی مینر سے الگ کر کے چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں تقسیم کر کے اپنے قبضے میں لے کے آیا تھا پورا ویسٹ اور ادھر جو نئی ریاستیں بن رہی تھی ہندوستان وہ نون الائنس تھا اور اس کا جو صدر تھا وہ جناب جی سوشلزم کو بہت پسند کرتا تھا نہرو اور فار سارے کا سارا جو ہے وہ چین کے ذریعہ اثر تھا چاہے وہ ویتنام ہو چاہے کچھ بھی ہو کوریا پھر ایران کے اندر جو ہے وہ بغاوتوں کا ایک سلسلہ شیعوں کی صورت میں یا پری شیعہ جو موومنٹ رہا ہی ہے تو جب مشدق کی پارٹی نے جو آئل کو نیشنلائز کر دیا ایران کی تو یہ اتنا بڑا خطرہ تھا کہ اگر اس کا کومبینیشن رشیا سوشلسٹ رشیا کے ساتھ بن جاتا ہے تو سامنے جتنے آئل کے کنٹریز ہیں وہ سارے کے سارے ویسٹ کے ہاتھ سے نکل رہے ہیں. تو آپ دیکھیے کہ رشیا سے جو درآمد ہوا افغانستان کے اندر نور محمد ترقی کا سوشلسٹ انقلاب اس کو وہ فورسی کر رہے امیرکن اب اگر وہ تودہ پارٹی کو جگہ دیتے جو سابق کے ذریعے کے دور میں اس کو رکھتا تو اگر یہاں کامیاب ہو جاتے اور تودہ پارٹی اور نمکی کا انقلاب کے درمیان اگر کوئی صورتحال بن جاتی اور ادھر جو ہے چونکہ کانگریس کے کا اس وقت دور چل رہا تھا اور وہ نون آلائن مومنٹ بھی عروض پر تھی تو یہ سارا کچھ کتنا خطرناک ہوتا تو اس لیے میرا خیال ہے کہ جو رستہ ہے وہ پھر مذہبی گروہ کو ایران میں دیا گیا تو اس کا کیا نتیجہ ہوا کیونکہ برٹش کلونیلزم اور ویسٹ یہ بات جانتا تھا کہ جو مذہبی ذہن ہے اس کو کیسے کنٹرول کرنا یہ بات وہ سب سے پہلے اس کا تجربہ نشاط ثانیہ کے بعد یورپ میں کر چکے تھے اور وہ اس بات کو چکے تھے کہ باپ کو اور چرچ کو کنٹرول کرنے کے بعد ہی انہوں نے ان کے نکتہ نظر اس کے ورلڈ کو رد کرنے کے بعد ہی انہوں نے سائنسی اور کی جمہوری اور لہذا یہ کام وہ برٹش یہ اپنے نوبادیات میں وہ نہیں کر سکتے کہ وہ مذہب کو لبیں لہذا یہاں مذہب کو انہوں نے فروغ کی یہاں نبوتے قائم کروائیں یہاں انہوں نے جو ہے عقریتی جو گروہ ہیں ان کو ہلا شیری دی یہاں پر جو بڑی بڑی کا ہیں ان کے ذریعے سے اپنے کنٹرول کو بڑھایا حتیٰ کہ انہوں نے جو روایت پسند جو تشریحات تھی ان کو نصابوں میں اور میڈیا میں شامل کرا تو گویا وہ مذہب ان کے لیے خطرہ نہیں تھا جائے کہ وہ اقبال کی صورت میں نہ ہو وہ علی شریعت کی صورت میں جو اپنا انقلابی اور پرو لیفٹ اپنا رول رکھتا ہو اس سے خطرہ خطرہ ہی نہیں تھا تو لہٰذا اس کے بعد جب حسن کی کتاب آئی ایرانی انقلاب کے اوپر اور انہوں نے جب بتایا کہ اگر آپ کی جو زمین ہے پیداواری ذرائع ہے ان کے اوپر جو کھڑے طبقات ہیں اگر وہ طبقات ختم نہیں ہو رہے بلکہ ان میں نئے مذہبی گروہ کا اضافہ ہو رہا ہے اور وہ ارب پتی بن رہے ہیں تو اس کا کیا مطلب تو لہذا پھر اس کے اوپر ایک تنقید شروع ہوئی پر اس ہیں تو اس کو بھی دیکھا گیا پوری دنیا میں دیکھا گیا مذہبی طریقوں کا ایک خاص موجود خاصیتی ترقی پسندوں نے کیا جو جمہوریت پسندوں نے کیا جو دیگر سیکولر جو دانشور تھے انہوں نے کیا ان سب کا اپنا اپنا تجزیہ ہے اور ہمیں اس سے سرفر نظر نہیں کرنا تھا جو مذہبی انقلابی تھے انہوں نے جو ان کا ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ان کا کیا نقطۂ نظر ہے hmm. یہ ساری جو جدید علمی روایات ہیں یہ ہمارے لیے بہت قیمتی ہے اور نوجوانوں کی hmm. دیکھنا چاہیے بہت شکریہ صاحب تھینک یو بہت uh, میرا خیال سے میں خود اپنے لیے اور میرے سننے والے بھی انشاءاللہ اسی پہ ہوں گے کہ بالکل ایک نیا زاویہ اور میری یہی آرزو تھی اور مجھے یہی امید تھی کہ ابھی تک میں نے جن احباب دوستوں سب صاحبان علم و دانش ہے ماشاءاللہ سب کچھ لیکن یہ زاویہ نگاہ کا بہت فرق ہوتا گفتگو میں اور نتائج نکالنے میں تو ایک ترقی پسند دانشور کے زبانی جو موضوع میں نے سوچا تھا اس پہ پر اتنی پرمغز گفتگو ہوئی اور اس کے اندر اس بنیادی موضوع سے متعلقہ کافی ایسی چیزیں زیر بیس آئی ہے جس کا بہت میں آپ کا شکر گزار ہوں سر تھینک یو بہت مہربانی آپ کی آپ کا شکریہ مجھے بہت اچھا لگا آپ جیسے صاحب علم جس طریقے سے چیزوں کو کھودتے ہیں اپنے سوال کے ذریعے سے لوگوں کے ذہنوں کو کھود کر چیزیں سامنے لے کے آتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ ایک میزمان کا رول بڑا اہم ہوتا ہے کہ وہ اس سوال تک پہنچ جائے اس جواب تک پہنچ جائے جو وہ اپنے سامین تک لا رہتا ہے میں شکر گزار ہوں آپ سے چند کا بہت شکریہ بہت شکریہ تھینک یو سر پھر ملتے ہیں ان شاء سے بہت شکریہ